मैं उस वक्त भी नबी था जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम मट्टी और पानी के दरमियान थे। ये मिशकात शरीफ से रिवायत करदा हदीस है। मैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की बशारत और मैं अपनी वालदा का वो ख्वाब हूं जो उन्होंने मेरी पैदाइश के वक्त देखा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले मक्का के लोग खुश्क साली और कहत का शिकार थे। जैसे जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ लाने का वक्त करीब आता गया, बारिशें शुरू हो गईं, खुश्क साली खत्म होकर हर तरफ हरियाली हो गई, दरख्त हरे भरे हो गए, फूलों और फलों से बागात सज धज गए, ज़मीनें सरसब्ज़ो शादाब हो गईं, हर तरफ चहल पहल और रौनक हो गई। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान है कि जब अशरफुल अंबिया अहमद मुज्तबा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए तो आपकी आमल नाल कटी हुई थी। ये वही आमल नाल है जिसको पैदाइश के बाद काटा जाता है। आप खतनाशुदा पैदा हुए थे, आप खुशबू के साथ दुनिया में जलवा अफरोज हुए। आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब आपकी पैदाइश के वक्त काबा में तवाफ कर रहे थे। आपके दादा पोते को देखने के लिए खाना खुदा से सीधे घर तशरीफ लाए और ये देखकर हैरान भी हुए और बहुत ज्यादा खुश भी। निहायत वलवले और जोश मोहब्बत से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सीने से लगाया और प्यार किया और फिर काबा में ले जाकर अपनी गोद में लेकर तवाफ करते रहे और खैर बरकत की दुआ मांगी और मोहम्मद नाम रखा। फिर वापस आकर सैयदा आमना को दिया। आप अक्सर कहा करते थे कि मेरा ये बेटा बड़ी शान वाला होगा। पैदाइश के वक्त आप अपने हाथों पर झुके हुए थे और सर आसमान की तरफ था। एक रिवायत के अल्फाज ये हैं कि आप पैदाइश के वक्त घुटनों के बल झुके हुए थे, मतलब ये कि सजदे किसी हालत में थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुट्ठी बंद थी और शहादत की उंगली उठी हुई थी, जैसा कि हम नमाज में उठाते हैं। और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सन 570 सने ईस्वी में रबीउल अव्वल के मुबारक महीने की 12 तारीख को पीरवार के दिन पैदा हुए। बाज़ किताबों और तारीखदान के नज़दीक ये तारीख 9 है। आपकी पैदाइश पर बहुत सारे मौजज़ात नमूदार हुए और इन मौजज़ात का जिक्र कदीम कुतब में मौजूद था। आज की इस वीडियो में आपको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक्त के मौजज़ात के बारे में बताया जा रहा है। जब आप ये वीडियो सुन रहे हैं तो साथ ही रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दरूद व सलाम का नजराना पेश कीजिए और अल्लाह ताला के हुजूर दुआ कीजिए कि अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के बदले हमें कामयाबी अता फरमाए, दीन की कामयाबी भी हो और दुनिया की कामयाबी भी हो। जैसा कि आतिशकदा फारस जो 1000 साल से ज़्यादा के अरसे से रोशन था, बुझ गया। ये आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का मौजज़ा है। यानी 1000 से आग की पूजा करने वालों ने एक आतिशकदा फारस हजारों साल से आग की परस्तिश करने के लिए दिन रात आग भड़काते रहते थे और आतिश को पूजने वाले किसी लम्हे भी आग को बुझने नहीं देते थे, क्योंकि उनकी अकीदत के मुताबिक रात आग जलाकर पूजा करना होती थी और दिन रात ये आग जलानी होती थी। मगर जब इस फानी दुनिया में अल्लाह ने अपने प्यारे नबी आखिर ज़मां जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा तो यकदम आतिशकदा फारस बुझकर ठंडा हो गया और उस वक्त पूजा करने वालों के होश व हवास ही साथ छोड़ गए थे, क्योंकि आग की परस्तिश सदियों से जारी थी। हज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है कि जब मेरी वालदा ने मुझे जन्म दिया तो उनसे एक नूर निकला, उस नूर से शाम के महल्लात जगमगा उठे। आपकी वालदा हज़रत सैयदा आमना फरमाती हैं कि मोहम्मद की पैदाइश के वक्त ज़ाहिर होने वाले नूर की रोशनी में मुझे बसरा में चलने वाले ऊँटों की गर्दनें तक नजर आईं। कुरैश के कुछ लोग उमर बिन नफील और अब्दुल्ला बिन जहश वगैरह एक बुत के पास जाया करते थे। ये उस रात भी उस बुत के पास गए थे जिस सुहानी रात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। उन्होंने देखा वो बुत ऊंधे मुंह गिरा पड़ा है। उन लोगों को ये बात नागवार गुजरी। उन्होंने बुत को सीधा कर दिया और बुत फिर गिर पड़ा। उन्होंने फिर बुत को सीधा किया और वो फिर गिर पड़ा। लोगों को बहुत हैरत हुई और ये बात बहुत अजीब लगी
تب بت سے آواز نکلی، ایک ایسے بچے کی پیدائش کی خبر ہے جس کے نور سے مشرق اور مغرب میں زمین کے تمام گوشے منور ہو گئے ہیں۔ اسی طرح ایک واقعہ یہ بھی پیش آیا، ایران کے شہنشاہ کسریٰ نوشیروان کا محل ہلنے لگا، اس میں شگاف پڑ گئے۔ نوشیروان کا یہ محل بہت مضبوط تھا، بڑے بڑے پتھروں اور چونے سے تعمیر کیا گیا تھا۔ شگاف پڑنے سے بڑی خوفناک آوازیں بھی نکلی تھیں اور محل کے 14 کنگرے ٹوٹ کر نیچے آ گرے تھے۔ اس واقعے سے پوری سلطنت میں دہشت پھیل گئی تھی۔ کسریٰ کو جب یہ اطلاعات ملی تو اس نے ایک کاہن کو بلایا اور اپنے محل میں شگاف پڑنے اور آتش کدوں کی آگ بجھنے کے واقعات کے متعلق پوچھا تو وہ جواب نہ دے سکا۔ البتہ اس نے اپنے ماموں ستیح سے پوچھا تو ستیح نے کہا، ایک عصا والے نبی ظاہر ہوں گے جو عرب اور شام پر چھا جائیں گے، اور جو کچھ ہونے والا ہے وہ ہو کر ہی رہے گا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ جس رات تاجدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظہور ہونا تھا، اس رات کسی کے گھر لڑکی پیدا نہیں ہوئی تھی۔ اللہ پاک نے اپنے محبوب کی دنیا میں آمد کی خوشی میں سب گھروں میں بیٹے دیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عرب کے دستور کے مطابق ایک برتن سے ڈھانپا گیا، لیکن وہ برتن ٹوٹ کر آپ کے اوپر سے ہٹ گیا۔ اس وقت آپ اپنا انگوٹھا چوستے نظر آئے۔ آپ کی پیدائش کے موقع پر شیطان بری طرح چیخا۔ تفسیر ابن مخلد میں ہے کہ شیطان صرف 4 مرتبہ چیخا۔ پہلی بار اس وقت جب اللہ تعالیٰ نے اسے ملعون ٹھہرایا، دوسری بار اس وقت جب اسے زمین پر اتار دیا گیا، تیسری بار شیطان اس وقت چیخا جب محبوب خدا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ہوئی، اور چوتھی بار شیطان اس وقت چیخا جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فاتحہ شریف نازل ہوئی۔ سیرت النبی کی کتب میں یہ بات بھی ملتی ہے کہ جب اماں دائی حلیمہ سعدیہ سے پہلے جس دائی نے بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے منہ دوسری طرف کر لیا۔ سبحان اللہ، جب اماں حلیمہ سعدیہ نے آپ کی طرف دیکھا تو آپ نے مسکرا کر استقبال کیا۔ ملک شام کا ایک یہودی ایس مکہ سے کچھ فاصلے پر رہتا تھا۔ وہ جب بھی مکہ آتا تھا یا مکہ کے رہنے والے کوئی بھی شخص اس سے ملتا تو ایس یہودی لازمی کہتا کہ تمہارے ہاں ایک بچہ پیدا ہوگا، سارا عرب اس کا دیوانہ ہو جائے گا، یہی اس کا زمانہ ہے جو اس کی نبوت کے زمانے کو پائے گا، پھر صدق کے دل سے اس کی پیروی کرے گا، وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوگا، اور جو شخص اس کی یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا زمانہ پائے گا اور پھر مخالفت کرے گا، ایسا شخص اپنے مقاصد اور عزائم میں ناکام اور پست ہو جائے گا۔ مکہ معظمہ میں جو بچہ بھی پیدا ہوتا وہ یہودی ایس پیدا ہونے والے بچے کے بارے میں تحقیق کرتا اور پھر کہتا تھا ابھی وہ بچہ پیدا نہیں ہوا۔ جب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا پر تشریف لائے تو عبد المطلب اپنے پوتے کو ساتھ اٹھا کر ایس یہودی کے دروازے پر پہنچ کر آواز دی تو اندر سے یہودی ایس نے پوچھا، کون؟ عبد المطلب نے اپنا نام بتایا، پھر اس سے پوچھا، تم اس بچے کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ اس نے انہیں دیکھا، پھر بولا، ہاں آپ اس بچے کے باپ ہو سکتے ہو، بے شک وہ بچہ پیدا ہو گیا ہے جس کے بارے میں تم لوگوں سے کہا کرتا تھا، وہ ستارہ آج رات طلوع ہو گیا ہے جو اس بچے کی پیدائش کی علامت ہے، اور اس کی علامت یہ ہے کہ اس وقت اس بچے کو درد ہو رہا ہے اور یہ تکلیف اسے 3 دن تک رہے گی اور اس کے بعد یہ ٹھیک ہو جائے گی۔ راہب نے جو یہ کہا تھا کہ بچہ 3 دن تک تکلیف میں رہے گا، اس کی تفصیل یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 دن تک دودھ نہیں پیا تھا، اور یہودی نے جو یہ کہا تھا کہ ہاں آپ اس کے باپ ہو سکتے ہیں، اس سے مراد یہ ہے کہ عربوں میں دادا کو بھی باپ کہہ دیا جاتا ہے۔ میرے اور آپ کے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تاجدار مدینہ نبی احمد مجتبیٰ نے ایک بار خود فرمایا تھا کہ میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں۔ یہودی نے عبد المطلب سے یہ بھی کہا تھا اس بچے کے بارے میں کسی کو کچھ نہ بتائیں ورنہ لوگ اس بچے سے زبردست حسد کریں گے، اتنا حسد کریں گے کہ آج تک کسی نے نہیں کیا، اور اس کی اس قدر سخت مخالفت ہوگی کہ دنیا میں کسی اور کی اتنی مخالفت نہیں ہوئی۔ عبد المطلب نے پوتے کے متعلق یہ باتیں جاننے کے بعد ایسے پوچھا، اس بچے کی عمر کتنی ہوگی؟ اگر اس بچے کی طبعی عمر ہوئی بھی تو 70 سال سے زیادہ نہیں ہوگی، بلکہ اس سے پہلے ہی 61 یا 63 سال کی عمر میں دنیا فانی سے پردہ کر جائیں گے، اور ان کی امت کی بھی اوسطاً عمر اتنی ہوگی۔ یہ ساری پیشین گوئیاں ایس یہودی نے گزشتہ انبیاء کرام کی پیشین گوئیوں اور الہامی کتب سے معلوم کی تھیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش اور پیدائش سے پہلے اور بعد اسلامی تاریخ میں کثیر تعداد میں یہ معجزات محفوظ ہیں، جن میں سے چند ایک یہ آپ کی سماعتوں تک پہنچائے ہیں۔ اللہ ہم میں سے
تمام تر جتنے بھی اہل ایمان ہیں ان کو حقیقی عشق رسول عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور اللہ ہم سب کو سچا اور پکا مسلمان بنائے، اور ہمیں ایسے صبر اور تحمل والا مسلمان بنائے کہ جو دوسروں کے دکھوں کو کم کرے اور کسی کے دکھ میں تکلیف میں اضافے کا باعث نہ بنے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔